اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, میں ہاں تورا اپنا دوست محمد عمران. جیسے کہ تم دیکھ رہے ہو میرا یوٹیوب چینل دی گجر. میرے چینل کو لائک کرو, سبسکرائب کرو, فالو کرو. اساں تمام دوستوں براہم واسطے کوشش کرنا ہے نواں ولاگ ان کے آ سکوں, اچھا ولاگ بہت مزیدار تھوڑا لائے. تساں ساری ویڈیو کو لائک کرنا ہے, شیئر کرنا ہے, کمنٹس کرنا ہے, اور تو نویں علاقے بچایا ہوتے ہیں, نواں علاقہ دکھانا ہے. الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, میں ہاں تو اپنا دوست محمد عمران. تسان دیکھو میرا یوٹیوب چینل دی گجر. میرے چینل کو لائک کرو, سبسکرائب کرو. اساں تو کو دسایا اساں ویڈیو ہے بنا نویں علاقے دے وچ, اساں نویں علاقے دے وچ اج ویڈیو بنائی ہے تو کو دکھاون خاطر, تو دے نال انٹرٹینمنٹ کرن خاطر. اساں تو کو دساونے تو کو ویڈیو کیویں لگی ہے. ہن پر ایک منگدے پے اجازت, مل جائے نیکسٹ ویڈیو دے وچ. اللہ حافظ.